बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने आपके साथ 6 शेयर करनी हैं। ये क्या चक्कर है, इलेक्शन से इनकार हो गया, खान साहब की सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया है। और फिर ये दामाद लाहौर हाई कोर्ट, दामाद हाई कोर्ट, दामाद लाहौर हाई कोर्ट नामंजूर, इस तरह के ट्रेंड्स चल रहे हैं। ये सुसर दामाद का चक्कर क्या है, इस पे बात करनी है। आशियाना केस में वादा मुआफ़ गवाह मुकर गया है, इस पे बात करनी है। और जवेरिया सिद्दीक साहबा ने दावा किया है और उस दावे पर भी बात करनी है। रूस ने इमरान खान के बयानिए को का कचूमर निकाल के रख दिया है, इस पे भी बात करनी है जनाब। और साथ साथ इस पे भी बात करनी है कि पीटीआई के एमएनएज पार्लियामेंट लाजिस पर सिर्फ काबिज ही नहीं बल्कि नादहिंदा भी हैं। जी हाँ, ठीक है ना। लेकिन सबसे पहले बात करनी है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम और आपके तावन से जारी है जनाब। ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन, इसके तहत जो है ना, जो घर बन रहे हैं, जो हम दुखी इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं, एक और घर भी आ गया है। 3 बज गए हैं भाई, 3 बज गए, इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से होगा। और मैंने कल कहा था ना 400 बैग आटे के, 200 बैग आटे के और भी आ गए हैं, ठीक है जी। तो इंशाअल्लाह उन 200 बैग आटे का और भी अरेंजमेंट हो गया। अब 200 बैग और 3 घर रहते हैं और इंशाअल्लाह होगा, मुझे यकीन कामिल है। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। आ जाएं जनाब, आ जाएं। सबसे पहले आपको ये मैं बताऊं कि आशियाना केस में वादा मुआफ़ गवाह मुकर गया। ये वादा मुआफ़ गवाह कौन था? ये असल में एलडीए का चीफ इंजीनियर था असरार सईद साहब। ये वादा मुआफ़ गवाह था, ये मुकर गया है। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के ये चीफ इंजीनियर हैं असरार सईद साहब, इनका नाम है। उन्होंने अदालत में आके कहा है, जब ये इन पे जिरा हो रही थी ना, उन्होंने कहा जी शहबाज शरीफ ने कोई करप्शन नहीं की, बिल्कुल साफ शफाफ स्कीम थी आशियाना हाउसिंग स्कीम। मुझ पे प्रेशर डाला था शहजाद सलीम, जो कि डीजी नैब लाहौर थे, जो आजकल कहीं और हैं। मुझे गिरफ़्तार किया गया, मुझे वाशरूम में बंद किया गया, इस वजह से मुझ पे बहुत संगीन जबर किया गया और मुझ पे प्रेशर डाला गया। क्या डीजी नैब लाहौर, एक्स डीजी नैब शहजाद सलीम से पूछगछ होगी? उनकी अपनी जाली डिग्री थी, जिस तरीके से बाबे ज़हमते ने उनको, आपको मालूम है कि इस तरीके से उनको क्लियर चिट दिया था, क्लीन चिट। जवेरिया सिद्दीक साहबा, उन्होंने कल ट्वीट की है कि रिमेंबर पाकिस्तानीज़ स्टिल नो लॉयर विलिंग टू रिप्रेजेंट माई मदर इन लॉ इन अरशद शरीफ मर्डर केस। जवेरिया सिद्दीक तमाम ट्वीट्स आमतौर पे उर्दू में करती हैं, चूँकि उनको पट्टी पढ़ाई गई और वो इंटरनेशनल मीडिया को, इंटरनेशनल कम्युनिटी को, उसको उन्होंने जो है ना एक अट्रैक्ट करना था। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर वक्त कोई भी किसी किस्म का भी कोई दाव छोड़ते नहीं हैं ये लोग, तो इस वजह से हसन नियाज़ी। अब मामला ये है, अब आप अंदाज़ा कीजिए, आप चालाकी और होशियारी देखिए, आप अदाकारी देखिए, बल्कि फ्रॉड देखिए कि जवेरिया सिद्दीक ट्वीट कर रही हैं, हसन नियाज़ी जवाब दे रहा है। हसन नियाज़ी कौन है? इमरान खान का भांजा, पीटीआई का रहनुमा। भाई जवेरिया सिद्दीक कहती हैं कि मेरी सास के लिए कोई लॉयर तैयार ही नहीं होता। हसन नियाज़ी ने कहा है जी मुझसे रब्ता करें, मैं तैयार हूँ। ठीक हो गया ना जी। अब हसन नियाज़ी से वो पहले रब्ता नहीं कर सकती थी। और किसी और ने कहा है इमरान रियाज से कि जी आपका वो जो कौन है, अली है या नाम, क्या नाम है उनका, वो आपके जो वकील हैं वो उनको आप कह दें। भाई बाकी सबको वकील यहाँ पर अभिनंदन को मिल गया, आपकी सास को नहीं मिलता। असल मामला क्या है? मामला ये है, यही उछालना है इस बात को कि मेरी सास ने जनरल बाजवा को, जनरल नदीम अंजुम को, जनरल वो जो है ना मेजर जनरल जो दूसरे डीजीसी हैं उनको, और साथ अपना सेक्टर कमांडर को, वगैरह वगैरह, ठीक हो गया ना, जिनको ये डर्टी हैरी कहते हैं उनको, और साथ ही लाहौर के सेक्टर कमांडर को, पता नहीं किन किन को, इन्होंने सबको मुलवस कर दिया। और जनाब कहते हैं कि इस वजह से कि वो हमारा कोई मुकदमा लड़ने के लिए, कल मैं देख रहा था जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने भी कहा जी मुकदमा मैं लड़ता हूँ, इसमें ऐसी कौन से, वो मैं फ्री ऑफ कास्ट लड़ूंगा। तो आप हिम्मत करें, ज़रा मुकदमा लड़ाएं। कौन सी यहाँ पे बात है? यहाँ पर बहुत बड़ों को वकील मिल गए, यहाँ तो अभिनंदन को वकील मिल गया। ये फरोग नसीम आपका अपना अभिनंदन का वकील बनने के लिए तैयार था जब वो वजीर कानून था, तो यहाँ तो आपको क्यों नहीं मिल रहा? कर्नल इनामुर रहीम हर रोज केसेस में अपीयर हो रहे हैं खुद कंट्रोल टावर के खिलाफ।
وہ بہت ہی بہادر وکیل ہیں اور بہادر سپاہی ہیں، وہ ان کو کوئی کچھ نہیں کھاتا، آپ کو کھاتے ہیں۔ آج جناب روسی سفیر نے کہا ہے، روس نے عمران خان کے بیانیے کا کچومر نکال کے رکھ دیا ہے۔ روس نے کہا ہے کہ عمران خان کو ہٹانے کی بنیادی وجہ داخلی تبدیلیاں تھیں۔ انہوں نے کہا ہاں یہ فیکٹ ہے کہ امریکہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو مسائل پیدا کرتا ہے، لیکن عمران خان کو ہٹانے کی جو سنجیدہ نوعیت کے اندرونی مسائل کا سامنا اگر وہ نہ ہوتا تو عمران خان آج بھی وزیر اعظم ہوتے، سازشی بیانیے کے باوجود بھی، ٹھیک ہے نا۔ تو اس سے پہلے بھی روس متعدد بار عمران خان کے اس بیان کا اور تحریک انصاف کے اسٹیٹمنٹ کو رد کر چکا ہے کہ انہوں نے کوئی ہمارے ساتھ کچھ بھی فائنل نہیں کیا تھا، نہ گیس خریدنے میں، نہ گندم خریدنے میں، نہ پیٹرول خریدنے میں، کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ لیکن وہ آپ کو پتہ ہے جب انسان ڈھیٹ بن جائے پھر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ الیکشن کمیشن کو گورنر پنجاب نے صاف صاف انکار کر دیا ہے کہ جی کوئی تاریخ نہیں دیں گے، نہ میں دے سکتا ہوں، نہ میں کوئی غیر قانونی کام کر سکتا ہوں، نہ ہی میں نے اس سمری پر دستخط کیے تھے کہ جو پرویز الہی کی سمری تھی، جو عمران خان نے اپنے پیر پر کلہاڑی ماری تھی اور وہ کلہاڑی سے اپنا پیر، پتہ نہیں پلستر وہی والا ہے یا کون سا والا پلستر ہے، سیاسی لنگڑا، وہ سیاسی لنگڑے نے جو اپنی پیر پہ کلہاڑی ماری تو وہ کہتے ہیں کہ نہ میں نے دستخط کیے، اسمبلی خود ڈیزالو ہوئی، اور نہ ہی میں۔ احمد بلال محبوب صاحب پلڈیٹ کے سربراہ ہیں، بہت اچھا بولتے ہیں، بہت سمجھدار انسان ہیں، آئین پاکستان کو سمجھتے ہیں، قانون کو سمجھتے ہیں، رولز کو سمجھتے ہیں، الیکشن لاز کو سمجھتے ہیں۔ ان کا میں سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے، جس جج صاحب نے کہا ہے فوراً الیکشن کی ڈیٹ دی جائے 90 دن کے اندر اندر، اور کہا کہ آپ الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ گورنر کے ساتھ مشاورت کرو، کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک چیف ایگزیکٹو بھی وہاں پہ بیٹھا ہے، وہ کہتا ہے میں الیکشن کا مخالف نہیں ہوں، لیکن آج کل ججز آئین لکھنا شروع کر دیا ہے آج کل ججز نے۔ اور یہ جو پرویز الہی والا فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ کا، اس پر بھی یہی اعتراض ہوا تھا کہ ججز نے آئین لکھنا شروع کر دیا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی آئین آلریڈی لکھا ہوا ہے، عدالتوں کا کام ہے آئین کی انٹرپریٹیشن کرنا، آئین کو ری رائٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اس فیصلے میں کچھ ججز نے اختلاف کیا تھا، اس میں بھی یہی کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے پاس آئین کی انٹرپریٹیشن کا تو ہے، آئین کی تشریح کرنے کا تو حق ہے، اختیار ہے، لیکن آئین کو ری رائٹ کرنا، دوبارہ لکھنے کا اختیار نہیں ہے۔ ہاں آئین میں کوئی چیز، آئین کسی چیز پر ساکت ہے، نہیں بول رہا، کوئی نہیں، تو پھر کوئی آپ اس طرح کا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن جب آئین میں ایک چیز کلیئر کٹ موجود ہے، پھر جب آپ ری رائٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں، تو پھر کچھ دال میں کچھ کالا نظر آتا ہے، اور وہ یا پھر ساری دال بھی کالی نظر آتی ہے۔ کنور دلشاد صاحب ہیں، ایکس سیکٹری ہیں الیکشن کمیشن کے، بہت اچھا لکھتے ہیں، میں نے خود بھی ان کا ایک انٹرویو بھی کیا تھا 2-4 پارٹس میں، آپ نے سنا ہوگا، تو انہوں نے بھی ایک آرٹیکل لکھا اور انہوں نے بھی یہی کہا، اس فیصلے پر انہوں نے بھی عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ تو یہ فیصلہ وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کی بھی آپ گورنر بھی جا سکتے ہیں، گورنر نے کہا کہ ہم دوبارہ جا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ اس فیصلے کی تشریح کے لیے۔ ایک لاہور ہائی کورٹ کا یا کسی بھی ہائی کورٹ کا جج کس طرح سے پورے پاکستان کے الیکشن کمیشن کو آرڈر کر سکتا ہے کہ آپ 90 دن، سپریم کورٹ تو کرے تو وہ کوئی لاجک اس کی بنتی ہے، ایک صوبے کی ہائی کورٹ پورے پاکستان کے الیکشن کمیشن کو کس طرح سے آرڈر کر سکتے ہیں؟ لیکن آج کل بھائی وہ لاہور دا پاوا داماد لاوا، وہ وہی والی بات ہے، تو پھر اس کے بعد آپ مطلب سمجھ سکتے ہیں پھر کیا حوالہ ہے۔ اب لاہور دا پاوا داماد لاوا، ٹھیک ہو گیا نا؟ آ جائیں جناب، اس پر آ جائیں۔ اس کے بعد میں آپ کے ساتھ کچھ چیزیں ڈسکس کرتا ہوں کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کے ایم این ایز، کچھ دنوں سے یہ ٹرینڈز چل رہے ہیں، داماد ہائی کورٹ، اور کچھ دنوں سے یہ ٹرینڈ چل داماد لاہور ہائی کورٹ نامنظور۔ یہ کیا ہے صورتحال؟ تاثر بن رہا ہے، عوام کا تاثر بن رہا ہے، جنرل پولیٹیکل پارٹیز کا، نون لیگ کا، خود وزیر قانون اعتراض اٹھا چکے ہیں،
خود رانا ثناءاللہ صاحب اعتراض اٹھا چکے ہیں۔ جب ان کے داماد صاحب فیصل آباد سے افضل سائی صاحب الیکشن لڑ رہے تھے، اس وقت متعدد لوگ، تجزیہ کار، صحافی، مولانا فضل الرحمان سمیت وہ اعتراض اٹھا چکے ہیں کہ کس طریقے سے جناب چیف جسٹس صاحب ان کے جیتوانے میں کس طریقے سے وہ سرگرم رہے ہیں مبینہ طور پر۔ اب کچھ یہ نون لیگ کے سوشل میڈیا نے بھی یہ وہ کر رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں، لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے تحریک انصاف کے تمام گرفتار کارکنوں کی رہائی کا حکم دیا۔ یہ مئی 2022 کا ریفرنس دیا ہے۔ جون 2022 لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کی بطور وزیر اعلیٰ پنجاب تعیناتی کالعدم قرار دے دی۔ دسمبر 2022 سائفر آڈیو لیک کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کی طرف سے عمران خان کو بھیجے گئے سمن کالعدم قرار دے دیے۔ یہ سارے فیصلے عمران خان کے حق میں آ رہے ہیں۔ دسمبر 2022 پرویز الہی کو بطور وزیر اعلیٰ پنجاب بحال کر دیا گیا۔ فروری 2023 لاہور ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کی درخواست پر پنجاب میں 90 دن میں الیکشن کرانے کا حکم دے دیا۔ تو یہ جناب جو لاہور دا پاوا داماد لاوا، یعنی کہ لاہور ہائی کورٹ کی جو داماد کے جو چرچے ہیں، یہ بڑا ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ یہ چیف جسٹس صاحب کو بھی سوچنا چاہیے، کیونکہ ہماری نا عدلیہ کے دامن پر بہت ہی بدنما داغ اور دھبے ہیں۔ عدلیہ کی پیشانی پر بہت ہی بدنما داغ ہیں۔ لاکھوں کی تعداد میں کیسز پینڈنگ ہیں۔ ایک سپریم کورٹ میں 50,000 سے زیادہ کیسز پینڈنگ ہیں۔ تمام ہائی کورٹس میں سب سے زیادہ لاہور ہائی کورٹ میں کیسز پینڈنگ ہیں۔ اس کے باوجود آپ اگر سیاسی کیس پکڑیں گے، اس کے باوجود اگر آپ مبینہ طور پر کسی سیاسی جماعت کا یہ وہ کریں گے، اس وجہ سے اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ جب لاہور ہائی کورٹ میں یہ تاثر ابھرے گا، بار بار سیاسی لنگڑا بھی وہیں بیٹھا ہے جناب، وہ وہاں سے کیوں نہیں نکلنا چاہتا؟ کیونکہ وہ لاہور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن سے باہر نہیں آنا چاہتا۔ باقی بھائی کھل کے بولنا چاہیے۔ یہ میں کچھ صحافیوں کو سن رہا تھا، مطلب وہ میرے لیے محترم ہیں، لیکن آئیں بائیں شائیں جناب ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے۔ یہ جو جسٹس نسیم حسن شاہ نے کہا تھا کہ ہماری گردن پہ بوٹ تھا کنٹرول ٹاور کا، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگا دو، تو کیا یہ عدلیہ کا، عدالت کا، انصاف کا، قانون کا، عدل کا قتل نہیں ہوا تھا؟ کیا ایسا نہیں ہوا تھا؟ کیا وہ جو پہلے سپیکر تھے قانون ساز اسمبلی کے، اس وقت قانون کا، آئین کا قتل نہیں ہوا؟ جب یہ نواز شریف والا کیس آیا کہ سارے کہہ رہے تھے ہم تو، آج کاشف عباسی صاحب جیسا اینکر بھی کہہ رہا ہے، وہ ایک مالشیا پالشیا چینل پہ بیٹھ کے کہ جناب یہ بات یہ ہے کہ ہم تو ہم تو پاناما کی بنیاد پر نواز شریف کو سزا سننے کے لیے گئے تھے کہ ہوگی، آگے سے اقامہ نکل آیا۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ انصاف کا قتل نہیں تھا؟ بہت سارے، تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کھل کے بولنا چاہیے بھائی، ہمت کرو کہ کھل کے بولو۔ یہ کیا آئیں بائیں شائیں کرنا اور یہ کہنا کہ جناب اگر اس ڈر سے کہ کل کو میں اگر پھنس جاؤں گا تو پتہ نہیں میرے لیے کیا ہو جائے گا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مریم نواز کو فلاں اپنے بندوں کو سمجھانا چاہیے۔ کیا سمجھانا چاہیے کہ آپ کو اور مجھے، اگر ہم معاشرہ اس طرح کی آواز بلند نہیں کریں گے کہ انصاف کا جو لوگ مبینہ طور پہ قتل کر رہے ہیں، آج باب رحمتے باب زحمتے پہ بڑے چڑھ جاتے ہیں، آج جناب آصف سعید کھوسا کی ایسی تیسی ہو رہی ہے، آج جناب فلاں جج کی یہ ہو رہی ہے، اور جو آپ مسند پہ بیٹھے ہیں، اس وقت اقتدار پہ بیٹھے ہیں، اس وقت کرسی انصاف پہ، عدل پہ بیٹھے ہیں، ان کو بھی آئینہ دکھانا چاہیے کہ مائی لارڈ آپ کوئی خدا نہیں لگے ہو، نعوذ باللہ، آپ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، غلطی کے ساتھ ساتھ نعوذ باللہ میں آپ کو کہتا ہوں خدا نہیں لگے ہو، آپ سے بھی میں کہتا ہوں مبینہ طور پر بدنیتی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ دکھانا چاہیے آئینہ، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ آ جائیں جناب اس سٹوری پر کہ پی ٹی آئی کے سابق ایم این ایز پارلیمنٹ لاجز پر قابض بھی ہیں، پلس اب لگا ہے نادہندہ بھی ہیں۔ دستاویزات کے مطابق نمبر 1 فخر امام صاحب، وفاقی وزیر سابقہ، 2,59,000 روپے کے نادہندہ ہیں۔ نمبر 2 علی زیدی 1,51,000 روپے کے، صداقت علی عباسی 7 لاکھ روپے کے نادہندہ ہیں، کنول شوزف 5,98,000 روپے کی نادہندہ ہیں۔ یہ تو صحافیوں کو پکڑ کے اغوا بھی کر لیتی ہیں، حبس بجا میں بھی رکھ لیتی ہیں کنول شوزف صاحب۔
बतूल राजपूत साहबा को रखा था इन्होंने हफ्ज़ बिजा में। अब आप अंदाज़ा तो कीजिए कि यहाँ पे ये ख़वातीन का आलम है, मर्दों का क्या होगा। और मुनव्वरा बीबी 16,12,000 रुपए की नादहिंदा है। आसमा कदीर 4 लाख रुपए की नादहिंदा है। अंदलीब अब्बास 60,000 रुपए की नादहिंदा है। इब्राहिम खान 60,000 रुपए। करामत खोखर 85,000 रुपए। अमजद अली 43,000 रुपए। हैदर अली खान 11,67,000 रुपए। शेर अली अरबाब 3,61,000 रुपए। गुलदाद खान 2,96,000 रुपए। साजिद खान 1,92,000 रुपए। आमिर कियानी 2,69,000 रुपए। शौकत भट्टी 4,40,000 रुपए। उमर असलम 60,000 रुपए के नादहिंदा हैं। और ये जनाब वो लोग हैं जिनको लोग आइडियलाइज करते हैं, ये सरकारी पैसा खा के बैठे हैं, नादहिंदा हैं और एक एक दो दो पार्लियामेंट लॉजेस वो कर। मुझे याद है परवेज़ रशीद साहब बहुत ज़बरदस्त जमहूरी इंसान हैं, बहुत ही जमहूरी कदरों के अलंबरदार इंसान हैं। परवेज़ रशीद साहब का कोई वो पंजाब हाउस के कुछ थे चार्जेस, अच्छा वो नादहिंदा नहीं थे उस तरीके से, उनके ज़िम्मे कोई चार्जेस थे, चलो आप उनको नादहिंदा कह सकते हैं। वो जो है ना, उन्होंने कहा कि जी मैं कई दफ़ा गया हूँ तो आगे बंदा नहीं था। जब वो सेनेट का इलेक्शन लड़ रहे थे उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए, वो कहते रहे जनाब कि जो है ना मुझे अभी दें, मैं अभी जाके जमा करवा आता हूँ, और उनको वो मौका नहीं दिया गया, उनको नाअहल करार दिया गया। एक्स मिनिस्टर, एक्स सेनेटर, दूसरी दफ़ा उनको सेनेट में इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया। ये वही फैज़याबियाँ थीं, ये वो लोग थे। अली वज़ीर साहब रिहा हो गए हैं, उनकी ज़मानत हो गई है 2 साल 1 महीने के बाद। अली वज़ीर साहब भी रिहा हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ उन्होंने फिर बड़ा दमंग सा ट्वीट किया है जनाब। उन्होंने कहा 2 साल नहीं बल्कि 20 साल भी होते तब भी हम ना झुकते। वो रोए नहीं, वो झुके नहीं, उनका ब्लड प्रेशर डाउन नहीं हुआ, उनको शुगर नहीं हुई, उनकी कमर में प्रॉब्लम नहीं हुई, उनको मास्क नहीं लगे, ठीक है ना। वो इस वजह से उनके भी बच्चे हैं, उनकी भी बीवी हैं, उनकी भी बहन है, उनकी भी माँ है, उनके भी हल्के वाले हैं, उनसे भी प्यार करने वाले लोग हैं। ये होता है किस तरीके से बहादुरी से मुकाबला किया। यूं नहीं है टिस्वे नहीं बहाए, यूं नहीं है कि रोए नहीं है, धाने नहीं मारी। ये जो टक्कर के लोग थे 4 दिन अंदर गए उसके बाद चीखने लग गए, ये टक्कर के लोग हैं। अली वज़ीर साहब ज़मानत पर रिहा हो गए। अली वज़ीर साहब को बहुत बहुत मुबारक। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।